बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। नहीं होनी सर गजा में ऐसे फायर बंदी, सीज फायर ऐसे नहीं होना। या तो अमेरिका खुद से विलिंग हो तो तब तो जाके बात हो सकती है। हाँ, ये ज़रूर होता रहेगा जहाज़ों के ज़रिए स्पेन, इटली या मिस्र वगैरह का रास्ता इस्तेमाल हो, उर्दन का रास्ता इस्तेमाल हो, इमदाद उन्हें मिल जाए, खाने के लिए कुछ मिल जाए। सीज फायर होता मुझे नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जो तीन शराइत रख दी है ना अमरीका और इसराइल ने चैनल 12 के मुताबिक इसराइल के, वो नाकाबिल अमल है ना सर। और उसका रिस्पॉन्ड भी किया है हमास ने, उसका रिस्पॉन्ड भी किया है। वो रिस्पॉन्स तो मैंने खैर आपके साथ शेयर करने वीडियो शेयर की सर, एक और फौजी की, हमास ने इसराइली फौजी की जो उनकी कैद में है। और वो फौजी कह रहा है कि मुझे भूखा रखा हुआ है क्योंकि आप गजा के लोगों को खाना दे नहीं रहे। जो आप उन्हें खाना देंगे तो हमें खाना मिलेगा ना। यहाँ उस वीडियो का भी थोड़ा सा अहाता करते हैं। परसों एक थी, कल एक थी, और फिर आज एक और वीडियो सामने जारी हुई है। प्यूटन साहब ने ना वो जोहरी आबदोजे है ना, वो जो रूस के पानियों के पास डोनाल्ड ट्रंप साहब ने लाके खड़ी कर दी है, जोहरी आबदोजे, कि भाई आपके दिमित्री मित्रोदोव जो है, जो साबिक सदर, उसने हमें धमकी दी और हमने इसको सीरियसली अपनी आवाम को डिफेंड करना, और ये वो सब जो उन्होंने कहा था, तो जूते की नोक पे मारा जो कर दिया ना। प्यूटन खुद आ गया सामने, किसी मुशीर, किसी वजीर खारजा के साथ नहीं, खुद सामने आके उसने कहा है जो मैं करूंगा वो देखेंगे। उसका रिस्पॉन्स मैंने आपको बताना है। और ट्विटर के हाथ में यूरोप की एक चिड़िया भी आई है, चिड़िया, कई चिड़िया आ गई है। बरतानी अफसरान की एक बड़ी तादाद कैप्चर कर ली है जी रूस ने। उसकी डिटेल भी आपके सामने रखता हूँ। अच्छा, विलॉ की तफसील में जाता हूँ। सबसे पहले ना मैं ज़रा थोड़ा जहन देखें मुखालिफ का ज़र्फ कैसा होता है। यहूदी मजहबी रहनुमा हाकाम रुनेन शाओलोफ, ठीक है, वो कहते हैं ये भूख की बात कर रहे हैं। गजा के तमाम बच्चों को भूख से मर जाना चाहिए और पूरी गजा को तबाह कर देना चाहिए, क्योंकि 7 अक्टूबर को हमास ने हमारे पर हमला किया। वही तारीख साज है जिसकी बिना पर आज सऊदी अरब रुका हुआ है आज तक इसराइल को तस्लीम करने। ये सारी दुनिया जानती है कि अगर वो हमास जरूरत ना करता, फलस्तीनी वो जरूरत ना करते, तो शायद ना होगा। ये जहन है अगलों का। हमास ने कल ऐलान किया जी कि जब तक मुकम्मल आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत कायम नहीं हो जाती, हम हथियार नहीं डालेंगे। दैट्स इट। चाहे कुछ कर ले, हमने हथियार नहीं डालना। इमदाद रात को भी मिलती रही, स्पेन के जहाज़ पहुंचे, इसराइली मुहासरे के दौरान गजा में फ़ज़ाई तौर पर इंसानी इमदाद फराहम की, ये सब होता रहा। लेकिन हमास की जानिब से उन्होंने कहा है कि सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, हारिट्स ने खबर ज़रूर लगाई है। आप देखें, इसराइल का सेकंड, ये इसको सरकारी न्यूज़ पेपर ही कहते हैं, वो ज़रूर उसने खबरें रात में चलाई कि जी हमास ने हथियार डालने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। ये दावा शवा किया। हमास कहता है सवाल ही पैदा नहीं होता, ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर हमास ने वीडियो रिलीज की, अ न्यू वीडियो फीचरिंग एन इसराइली हॉस्टेज। वो कहता है व्हाट आई एम डूइंग नाउ इज डिगिंग माई ओन ग्रेव। तो जिस छोटी सी जगह, उन्होंने कहा जिस जगह पे मैं हूँ ये मेरी अपनी कब्र ही है, मैं इसी को खोद रहा हूँ। मुझे मेरी हालत देखे, मेरी पसलियाँ देखे, मेरी रिब केज देखे, मेरे क्या हालत होगी। मुझे खुराक नहीं मिल रही, थोड़ा सा पानी मिलता है, थोड़ी बहुत कोई खुराक मुझे मिल जाती है। ये मुझे देना चाहते हैं खाने पीने को, लेकिन मुझे दे नहीं सकते क्योंकि यही आप गजा के लोगों के साथ कर रहे हैं। मैंने कहा मेरी ख्वाहिश थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मैं इधर ही मर जाऊंगा। आप लोग कुछ नहीं। इन चीज़ों का बड़ा प्रेशर है सर, इन चीज़ों का अच्छा खासा बड़ा प्रेशर है कम्युनिटी के अंदर इसराइल की। और यही वजह है, इसराइल के अंदर क्या है जी, thousands of Israeli took part in protest held in Tel Aviv। और सर ये फुटेजेस मेरे सामने है, बहुत बड़ी तादाद, बड़ी तादाद जिसे कहते हैं। Thousands of Israelis took part in a protest held in Tel Aviv demanding an end to the war। इस जंग को खत्म करें इन गजा एंड द रिलीज ऑफ रिमेनिंग कैपिटिव बीइंग्स हेल्ड इन गजा। और जो लोग हमारे कैदी हैं उनको रिहा करवा दें, खत्म करें इस जंग को, इज्जत में नहीं। एंड द रिलीज ऑफ द रिमेनिंग कैपिटिव्स बीइंग हेल्ड इन गजा, और जो गजा में कैदी है ना उनको रिहा कर दें।
ان کے پاس بھی بہت زیادہ کہہ دیا نا اسرائیلی کے پاس فلسطینیوں کے، انہیں کہیں ان کو رہا کر دیں. یہ پروٹیسٹ ہو رہا ہے کیونکہ یہ پریشر اس کا اتنا زیادہ جی. اس پریشر کو ریلیز کرنے کی کوشش کیا کی ہے ذرا وہ سن لیں جی. اور یہ خبر کوئی اور نہیں دے رہا، یہ خبر دے رہا ہے اسرائیل کا چینل 12. اس نے کہا 3 شرائط رکھی ہیں جی اسرائیل اور یو ایس نے، آر فائنلائزنگ این الٹیمیٹم ٹو حماس. حماس کے لیے 3 شرائط رکھی ہیں. ڈس آرم دا غزہ اسٹرپ، سب سے پہلے غیر مسلح کر دیں اس غزہ کی پٹی کو. ریلیز آل ہوسٹیجز، جتنے قیدی ہیں اسرائیلی ان تمام کو رہا کر دیں. الاؤ اے ٹیمپرری یوز لیڈ ایڈمنسٹریشن ان غزہ، عارضی طور پر یہ جو غزہ کی پٹی جو خوبصورت سمندر کا کنارہ ہے جہاں جس کو انہوں نے بھی کھنڈر بنا دیا، انہوں نے کہا عارضی طور پر یہ امریکہ کے حوالے کر دیں، یعنی یہاں سے سارے غزہ کے لوگوں کو چلتا کریں، تب جا کے سیز فائر ہوگا. پہلے اس بات پہ آ گئے. اف ریجیکٹڈ، جو آپ کو پتا حماس نے ریجیکٹ کر دیا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جب تک آزاد فلسطینی ریاست قائم نہیں ہوتی، بیت المقدس دارالحکومت نہیں ہوتا، ہم نے ڈسارم نہیں ہونا. یہ کہتے ہیں اسرائیل اور یو ایس کا پلان ہے چینل 20، یہ 12 اسرائیل کا چینل ہے. وہ کہتے ہیں اف ریجیکٹڈ اسرائیل ول لانچ اے فل اسکیل ملٹری کمپین ٹو ڈسمینٹل حماس. انہوں نے یہ شرطیں نہیں مانی تو حماس کے خلاف فل ملٹری کمپین، یعنی فل ایک اور آپریشن، جو آپریشن جاری ہے اس کو فل پہ لے جائیں گے. پتہ نہیں فل پہ کیسے جائیں گے، لیکن بہرحال یہ رات کو دھمکی دی گئی ہے. اسرائیل اور امریکہ کا یہ پلان ہے. اب یہ نروس کی گیم ہے سر، اور نروس کی گیم میرا خیال ہے بہت بہتر طریقہ. حماس نے مزید کہا، انہوں نے کہا وٹکوف جو آیا تھا نا امریکی نمائندہ خصوصی، کل غزہ میں تھا، پرسوں اسرائیل میں تھا، تو Witkoff visit to aid distribution centers to a pre-planned play to mislead public opinion. دیکھا پری پلان تھا کہ جن جن ان اڈوں پہ تھا جہاں سے راشن تقسیم ہو رہا ہے، انہوں نے کہا پبلک اوپینین کو تبدیل کرنے کے لیے، وائٹ واش ٹو امیج آف دا آکوپیشن، کسی طرح آکوپیشن کا جو امیج ہے نا اس کو ذرا اس کے آگے ذرا دھول ڈالی جا سکے. انہوں نے کہا ایک ایک چیز امریکہ نے پلان کر کے اپنا بھیجا تھا. کوئی امدادی کیمپ سے کوئی ریلیف نہیں مل رہا آن گراؤنڈ. یہ بولا حماس نے. اچھا اب میں نے بتایا کہ جو امریکہ کے آگے کھڑا ہو گیا وہ امر ہو گیا، چاہے روس کی شکل میں ہو، پھر بتا رہا ہوں، چاہے ایران کی شکل میں ہو، چاہے یمن کی شکل میں ہو، چاہے لبنان کی شکل میں، جو کھڑا ہو گیا. اور روس سے بہتر کون جاتا ہے پلس میں؟ روسی صدر سامنے آئے. جب امریکیوں نے اپنی جوہری آبدوزوں کو روس کے سمندروں کے بعد لا کے کھڑا کر دیا کہ ہم اس بات کو سیریس لیتے ہیں جو آپ نے دھمکی دی ہے. روس کے صدر کیا کہتے ہیں؟ پریزیڈنٹ پوٹن وارنس دا ویسٹ، مغربی دنیا کو وارنس کرتے ہوئے کہتے ہیں رشیا ڈز ناٹ اسٹرائک فرسٹ. پہلی بات تو یہ رشیا پہلے حملہ نہیں کرے گا، بٹ اف اٹیکڈ، اگر ہمارے پر حملہ ہو گیا، اوور رسپانس ول بی ٹوٹل، وی ول اسینڈ ایز مارٹیئرز، ہم شہید ہو جائیں گے. دے ول وینش وداؤٹ ریپیٹنس. مطلب اگر پورا اردو ترجمہ نکالو تو صدر پیوٹن نے مغرب کو خبردار کیا کہ روس پہل نہیں کرتا، لیکن اگر ہم پر حملہ ہوا تو ہمارا جواب مکمل اور بھرپور ہوگا، ہم تو شہید ہو کر اٹھیں گے اور وہ بغیر توبہ کے نیست و نابود ہو جائیں گے. تو یہ جواب دیا آپ دوزوں کا، دیکھا ہمیں کوئی ٹینشن بار بار نہیں ہے، ہم تم سے زیادہ تیاریوں کے اندر ہیں، مکمل طور پر کوئی چیز لینے جانا بھی نہیں ہے، سب کچھ ہے ہمارے پاس. اور مزید جو بڑا جھٹکا وہ یہ ملا جی، اور یہ رشیا نیوز ہی کر رہا ہے، بریکنگ انپریسیڈنٹڈ دا رشین آرمی اریسٹ سینئر برٹش آفیسرز، آفیسر نہیں آفیسرز، دا رشین آرمی اریسٹ سینئر برٹش آفیسرز ان یوکرین ان اے اسپیشل کورٹ آپریشن. اب برطانوی افسران رشین فوج نے گرفتار کیے ہیں، کہ یہ انڈر کور آپریشن تھا. میں تو آپ کو پہلے بتایا تھا کہ برطانوی فوجیں، جرمنی کی فوجیں سارے یوکرین کے اندر لڑ رہے ہیں، امریکی فوجیں لڑ رہے ہیں، امریکی کانٹریکٹر لڑ رہے ہیں، اور یوکرین کے فوجیوں میں اتنے تپڑ تھوڑی ہے، یہ سب کر رہے ہیں. انہیں کہ ان کے افسران پکڑے ہیں روس نے. تو یہ اچھی ایک پوزیشن پائے گا روس بارگین کرتے ہوئے. صحیح معنوں میں دیکھا سر، یہ چھوٹی بات نہیں. میں آپ کو ادھر اسرائیل کے ایک فوجی کی اریسٹ والی ویڈیو دکھا کے بتا رہا ہوں کہ اس کا یہ امپیکٹ ہے، تو ان فوجی افسران کا کیا امپیکٹ ہوگا. اور وہ بھی وہ برطانیہ جس کی پبلک روز سڑک پر نکلی ہے غزہ کے حوالے سے، روز سڑک پہ نکلی ہے اسرائیل کے خلاف، روز وہ یہ کر رہے ہیں.
سر نہیں، چیزیں سیریس ہیں جی. ہاں، ایران کے صدر جو پاکستان میں اس وقت موجود ہیں، آج ان کا دوسرا دن ہے جی. کل لاہور میں تھے، ساری خبریں میں نے آپ کو بتا دی تھی. میاں محمد نواز شریف صاحب خود ان کو ریسیو کرنے کے لیے آئے تھے مری سے، مریم نواز صاحبہ بھی تھی. پھر رات کو ان کی وزرائے منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی. ان کا ایک جملہ میں نے سنا، وہ کہتے ہیں ہم تجارتی روابط کو مزید بڑھانا چاہتے ہیں. یہ بڑا اہم چیز ہے. تجارتی روابط انہوں نے ویسے بھی ہمارے ساتھ بہت زیادہ بڑھائے، ہم اس کو، ان کی سیکشن جو پابندی ہے امریکہ کی طرف سے، اس کی وجہ سے ان کو انٹرٹین نہیں کر سکتے. تیل وہ بھی چاہتے ہیں کہ سمگل ہو کے پاکستان نہ آئے. گیس کا پائپ انہوں نے بارڈر پہ، زائدان تافتان بارڈر پہ لا کے کھڑی کی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں ہم آگے بھی دینے کے لیے تیار ہیں پائپ. زرداری صاحب نے یہ کانٹریکٹ سائن کیا تھا، معاہدہ سائن کیا تھا. بجلی ان کے پاس 80,000 سے 1.5 لاکھ میگا واٹ تک وافر موجود ہے. وہ بھی پاکستان کو نہایت اونے پونے ریٹ میں دینا چاہتا ہے، لیکن پاکستان لے نہیں پاتا. یہ بڑا سوال ہے کہ پاکستان اپنی اس پوزیشن کو کیسے کیش کرے گا. اس وقت پاکستان ان کا تارا تو ہے امریکہ کی. یہ سوال ہے. آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.